الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إبراهيم عليه السلام، ان کا ذکر ہم نے اپنی طاقت کے مطابق، استعداد کے مطابق کیا، اور ان کے ذکر میں ہی ان کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ بھی ہو گیا. آج کچھ تذکرہ اسحاق علیہ السلام کا کیا جائے گا. اسحاق جس وقت حاجر علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر مکے آ گئی، یہاں پر ابراہیم علیہ السلام ان کو چھوڑ کے چلے گئے، ان کی زندگی یہیں پر رہی. اب ابراہیم علیہ السلام دوبارہ واپس اپنی بیوی امی جان سارا کے پاس چلے گئے. سارا رضی اللہ عنہا یہ شروع سے بانجھ تھی، کافی عرصہ تک یہ بانجھ رہی. مفسرین کے قول کے مطابق، مورخین کے مطابق، ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال تھی جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوا، اور جس وقت اسحاق کی پیدائش ہوئی اس وقت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 یا 100 سے زیادہ تھی. اس کا واقعہ اس طرح ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بھتیجے لوط کو بستی سدوم کے اندر بھیجا تھا کہ وہاں کے لوگوں کو جا کر اللہ کی توحید کی دعوت دو. وہ وہاں پر جا کر ان کو دعوت دیتے. جب وہ قوم اپنی بدفعلی کے اندر حد سے بڑھ گئی، بدفعلی کی تمام حدیں انہوں نے پھلانک دی، تو اللہ رب العزت نے اس قوم پر عذاب کا فیصلہ کر دیا. تو جو فرشتے لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب لے کر آئے تھے، وہی فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے لیے ان کے ایک اور بیٹے اسحاق کی بھی خوشخبری لے کر آئے. لوط علیہ السلام کا ذکر تو انشاءاللہ اس کے بعد آئے گا. اسحاق کی خوشخبری جب لے کر آئے تو سب سے پہلے راستے میں ابراہیم علیہ السلام سے ملے. ابراہیم علیہ السلام نے مہمانوں کے لیے فوری طور پر ایک بچڑا ذبح کیا اور اس کو بھون کر لے آئے. مہمانوں کے آگے رکھا، مختصر یہ کہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اسحاق کی خوشخبری دیتے ہیں، اور اسحاق نہیں، ومن ورائے اسحاق یعقوب، اور اسحاق کے بعد اسحاق کا بیٹا یعنی تمہارا پوتا یعقوب بھی ہوگا. یعنی کہ اس کا مطلب یہ تھا کہ تم اسحاق نہیں بلکہ یعقوب کو بھی اپنی آنکھوں سے دیکھو گے، اپنے پوتے کو بھی دیکھو گے. یہی حکمت تھی یعقوب کا نام ساتھ ذکر کرنے میں. سارا علیہ السلام جو بانجھ تھی، انہوں نے جب یہ کلمہ سنا تو تعجب کے ساتھ فسکت وجہہا، اپنے چہرے پر یوں ہاتھ مارا جیسے عورتیں مارتی ہیں پریشانی اور حیرت کے عالم میں، یوں ہاتھ مارا اور کہا کہ عجوز ناقیم، ایک تو بوڑھی ہو چکی ہوں اور دوسرا بانجھ ہوں. بوڑھی عورت بچہ کہاں جنم دیتی ہے، اور پھر وہ بھی بانجھ. بچہ دینے کی عمر تھی جب اس وقت میں بانجھ رہی، اور اب بوڑھی بھی ہو چکی اور بانجھ بھی ہو چکی، اب بچہ جنم دوں گی. تعجب کیا.
وَحَادَ بَعْلِ شَيْخَا، اور تیسری بات یہ کہ یہ میرا خامد بھی بوڑا ہو چکا ہے، اس کی بھی عمر گزر چکی ہے۔ تو فرشتوں نے کہا اَتَعْجَبِينَ مِنْ عَمْرِ اللَّهِ، کہ تم اللہ کے معاملات پر تعجب کرتی ہے، اللہ کی تم پر رحمتیں ہوں اور اس کی برکتیں ہوں کہ اللہ کے معاملات پر تعجب کرتے ہو۔ ادھر سے ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا اَبَشَّرْتُمُونِ عَلَىٰ أَمْ مَسَّنِيَ الْكِبَرُ فَبِمَ تُبَشِّرُونَ، کہ تم مجھے بیٹے کو خوشخبری دے رہے ہو اس حالت میں کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، فَبِمَ تُبَشِّرُونَ، کس چیز کی خوشخبری دے رہے ہو مجھے؟ یہ تعجب تھا، تعجب یہ انکار کی بنا پر نہیں تھا، اس وجہ سے نہیں تھا کہ ایسا ہو نہیں سکتا، اللہ پر پورا یقین تھا، لیکن صرف اور صرف جس طرح کے بندے کو ایک ایسی خبر ملے کہ جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو تو وہ بڑے تعجب سے، بلکہ بعض دفعہ ایک انسان بار بار لذت لینے کے لیے، سکون لینے کے لیے ایک بات کو بار بار پوچھتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی بھی کیفیت یہ تھی ایک بیٹے کی خوشخبری، اور آخر عمر میں تو ابراہیم علیہ السلام گویا کہ ایک لذت لینے کے لیے، ایک تسکین کے لیے بار بار اس بات پر تعجب کیا، حالانکہ اس سے انکار مراد نہیں تھا۔ خیر، اللہ رب العزت نے رحمت کی اور اس عمر کے اندر اللہ رب العزت نے بیٹا اسحاق عطا فرمایا۔ اب اندازہ کیجئے کہ انبیاء اللہ چاہے تو ساری زندگی عطا فرمائے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے بیٹے دیے واپس لے لیے، اور ابراہیم علیہ السلام کو 86 سال کی عمر میں پہلا بیٹا اور پھر 100 سال کی عمر میں دوسرا بیٹا تھا کیا، بس یہ اللہ رب العزت نے اولاد عطا فرمائی۔ اس کے بعد بھی مورخین نے لکھا اس کے بعد اور بھی اولاد ہوئی، واللہ اعلم بالصواب، لیکن ان دو کا ذکر قرآن حدیث کے اندر ملتا ہے۔ پھر اسحاق علیہ السلام بڑے ہوئے، ان کی شادی ہوئی، یہ سارا علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام انہوں نے اپنی آنکھوں سے اسحاق کے بیٹے یعقوب کو بھی دیکھا۔ اب یہاں پر بھی نقطہ ہے کہ ذبیح جو تھے جن کو ذبح کیا جانا تھا یہ اسماعیل علیہ السلام، اسحاق نہیں تھے۔ یہود مسلمانوں سے حسد کی وجہ سے کہتے ہیں کہ ذبیح اسماعیل نہیں اسحاق ہیں، قرآن اور احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ذبیح اسماعیل ہیں اسحاق نہیں، اور بعض علماء بھی اس کے قائل ہیں کہ ذبیح اسحاق ہیں، لیکن ان کی یہ بات درست نہیں ہے۔ کیوں؟ جب اسحاق کی خوشخبری دی گئی تو اس کے ساتھ ہی یہ کہا گیا تھا کہ وَمِن وَرَائِ اسحاق یعقوب، اسحاق کے ساتھ ہی یعقوب بھی ہوگا، اس کے بعد یعقوب بھی آئے گا۔ اگر یعقوب کی خوشخبری پہلے ہی دے دی گئی تھی کہ اسحاق کا بیٹا یعقوب ہوگا تو پھر ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش کیسی؟ ان کو جب پتا تھا کہ اس کا بیٹا ہونا ہے تو اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی آزمائش کیسی؟ لہذا یہ اسماعیل علیہ السلام ذبیح تھے، اور انہی کے لیے قرآن نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ حلیم کا، کہ بردبار صبر و تحمل والا بچہ، اور اسحاق علیہ السلام کے لیے جو لفظ استعمال کیے گئے وہ علیم ہے، علیم علم والا۔ چنانچہ اسحاق علیہ السلام کی جو نسل ہے اس کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ یعقوب جو تھے ان کے بیٹے یعقوب، یعقوب کا نام تھا، لقب بنا بنی اسرائیل، اسرائیل کا مطلب ہوتا ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ، اور یعقوب کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ تو اسی میں ہی سارے نبی آئے، اسحاق کی نسل سے ہی سارے نبی آئے، اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے کوئی نبی نہیں آیا۔ آخر الزمان نبی، امام الانبیاء، سارے نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ہی نبی آئے جو سارے نبیوں کے سردار تھے، باقی تمام انبیاء وہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے بنے۔ تو یہ اسحاق علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یعقوب عطا فرمایا اور دیگر اور بھی اولاد عطا فرمائی۔ جب یہ بڑے ہوئے تو پھر بیت المقدس کی بنیاد پہ رکھی گئی، بیت اللہ کی بنیاد ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے رکھی، بیت المقدس کی بنیاد یہ یعقوب علیہ السلام نے رکھی جو کہ اسحاق کے بیٹے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ دنیا میں سب سے پہلے بنائی جانے والی مسجد کون سی ہے، بخاری کی حدیث، آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلی مسجد وہ بیت اللہ ہے۔ پھر پوچھا گیا اس کے بعد کون سی بنائی گی، آپ نے فرمایا بیت المقدس۔
پوچھا گیا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ آپ نے فرمایا 40 سال. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بیت المقدس جو ہے یہ سلیمان علیہ السلام نے بنایا. سلیمان علیہ السلام اس کے مؤسس ہیں، اس کے مجدد ہیں، اس کو نئی تعمیر کرنے والے ہیں، اس کی بنیادیں اور اس کو بنانے والے یعقوب علیہ السلام ہیں. اور یہی ہے ربط ان کا کہ دونوں کی تعمیر میں 40 سال کا فاصلہ ہے. اگر یہ کہا جائے کہ سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس بنایا تو سلیمان علیہ السلام کے درمیان اور اسماعیل علیہ السلام کے درمیان سینکڑوں سالوں کا فاصلہ ہے. یہ بات نہیں کہی جا سکتی کہ سلیمان علیہ السلام مؤسس تھے، وہی اس کے بانی تھے، تو لہذا دونوں میں 40 سال کا فاصلہ. امام ابن حبان رحمہ اللہ کو یہاں پر یہی غلطی لگی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کے بانی سلیمان علیہ السلام ہے اور سلیمان اور اسماعیل کے درمیان 40 سال کا فاصلہ. باقی کوئی علماء امت میں سے اس کے قائل نہیں ہے، لہذا یعقوب علیہ السلام نے یہ مسجد بنائی. اب اگر کوئی یہودی یہ کہیں کہ یہ ہمارے باپ نے بنائی تھی، یعقوب نے بنائی تھی یہ مسجد، تو یہ یاد رکھیے یہ مسجدیں کسی کی وراثت نہیں ہیں کہ خاندانی وراثت اس میں چلتی ہو. ان الارض للہ یورثها من یشاء، زمین اللہ کی ہے، وہ زمین کا جس کو چاہتا ہے وارث بناتا ہے. یہود قطعاً یعقوب علیہ السلام کے وارث نہیں، اسماعیل علیہ السلام کے وارث نہیں، اسحاق کے وارث نہیں، ابراہیم کے وارث نہیں، موسیٰ اور عیسیٰ کے وارث نہیں، ان کے وارث ہم ہیں. کیوں؟ وارث حقیقی معنوں میں وہ ہوتا ہے جو اتباع اور پیروی کرنے والا ہوتا ہے. جو اتباع اور پیروی نہ کرے، وہ دعویٰ جتنا مرضی بڑا کرے، وہ کبھی بھی پیروکار نہیں کہلاتا، وہ کبھی بھی وارث نہیں کہلاتا. جس طرح کہ اللہ رب العزت نے نوح علیہ السلام کو ان کے بیٹے کے بارے میں کہا، جب انہوں نے اپنے بیٹے کے بارے میں سوال کیا، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اپنے بیٹے کے بارے میں میرے سے سوال نہیں کرنا، انہ عمل غیر صالح، انہ لیس من اہلی. اللہ نے فرمایا وہ تیرا اہل ہی نہیں ہے، حالانکہ اپنا سکا خون ہے. اپنے خون کے بارے میں اللہ سے کہا، اللہ ان ابنی من اہلی، میرا بیٹا میرا اہل ہے. اللہ نے فرمایا انہ لیس من اہلی، وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے. کیوں؟ انہ عمل غیر صالح، وہ ایسے عمل کر رہا ہے جو عمل اچھے نہیں. اس طرح دنیا کے اندر سب سے زیادہ فحاشی پھیلانے والے اور گند پھیلانے والے اور دنیا میں گندی فلمیں بنا بنا کر دنیا کو دکھانے والے یہ بنی اسرائیل ہیں. یہ یہودی اور عیسائی یہ وہی ہیں جن کے اوپر اللہ رب العزت کی لعنت ہے. لہذا یہ قطعاً فلسطین اور مسجد اقصی جس کو بیت المقدس اور ایلیا حیکل سلیمانی مختلف اس کے نام ہیں، اس کے قطعاً یہ وارث نہیں، اس کے وارث بھی مسلمان ہیں. دیکھو مسلمان بھی اس کے تب وارث ہیں جب اللہ کی پیروی کریں گے، اللہ رب العزت کے حکموں کو مانیں گے. ہر نبی وقت کا جو نبی ہوتا ہے وہ اور اس کی امت پوری زمین کی وارث ہوتی ہے. آخر الزمان نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور ان کے پیروکار مسلمان ہیں، اس وقت پوری زمین کے مالک مسلمان ہیں. مسلمانوں کو یہ حق ٹھہرتا ہے کہ وہ لوگوں پر ٹیکس عائد کریں، لوگوں سے جزیہ لیں، جو اسلام نہیں قبول کرتا اس سے جزیہ لیں، اہل کتاب ہے تو اس سے جزیہ لیں، اگر اہل کتاب نہیں تو اس سے مسلمان حکمران جہاد کا اعلان کریں. یہ مسلمانوں کا اعزاز ہے اور کسی پر ہی حق ہے تاکہ وہ ہمارے اوپر قانون بنائے اور ہمارے اوپر حکمرانی کرے. خیر یہ ضمناً بات ہو گئی. تو بیت المقدس جو ہے یہ یعقوب علیہ السلام نے بنایا. یوں اللہ رب العزت نے یہ ان انبیاء کا سلسلہ چلایا، پھر ابراہیم علیہ السلام کی اولاد بڑی پھلی پھولی، بہت زیادہ اولاد ہوئی ان کی. ابراہیم علیہ السلام اس کے بعد اسی شہر کے اندر ہی فوت ہوئے. اس شہر کو آج الخلیل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. وہیں پر ایک مسجد ہے بہت بڑی، وہاں پر مسجد بنائی گئی ہے، اس میں ہی ابراہیم علیہ السلام کی قبر بھی ہے اور اسحاق کی قبر بھی ہے اور یعقوب علیہ السلام، ان تینوں کی قبر اسی جگہ پر ہے. اور یہ سارا علیہ السلام بھی فوت ہوئی، وہیں پر یہ دفن ہوئے، اسی علاقے پر ان کی زندگی مکمل ہوئی. مفسرین کے قول کے مطابق ابراہیم علیہ السلام کی عمر کوئی 200 سال کے قریب یا اس سے بھی زیادہ بات بتاتے ہیں. واللہ اعلم بالصواب، یہ تو ایک تاریخ کی بات ہے. یوں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور ان کے دو جو نبی بیٹے تھے، دونوں نبی ہوئے، اسماعیل بھی اور اسحاق بھی، ان کی مختصر زندگی آپ کے سامنے میں نے جتنی تاریخ سے مل سکی میں نے بیان کی. اس کے بعد انشاءاللہ آئندہ جو درس ہوگا وہ اس پر ہوگا
کہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے. یہ بڑا اہم درس ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے تقاضے کیا ہیں, ان کی سیرت سے ہمیں کیا اخذ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ یہ آئندہ درس کے اندر بیان کیا جائے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کتاب و سنت کو سمجھنے کے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. واخر دعوانا ان الحمد لله.